Welcome to FD Academy. मैं हूं मोहम्मद इसाक एंड टुडे टॉपिक इज रिलेटेड अबाउट लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो इसको सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ऑफ लिविंग थिंग्स. So, level of organization of living thing is very important inside the biology. The biological level of organization of living things follows a hierarchy. Hierarchy means classification. और मैंने पहले भी क्लासिफिकेशन को डिफाइन किया था कि द groupings या the divisions of organisms into groups and subgroup on the basis of similar character is called classification. We know that million of living organism are present on the surface of earth. अगर हम अपने ग्लोब पर एक नज़र डालें तो बेशुमार मिलियन की तादाद में लिविंग क्रिएचर इन द फॉर्म्स ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल मौजूद है। अब इसको अगर हम देखें तो ना तो सारे प्लांट एक जैसे हैं, ना सारे एनिमल एक जैसे हैं। सारे प्लांट एक दूसरे से मुख्तलिफ है और एनिमल भी इसी तरह जो है एक दूसरे से मुख्तलिफ है। इसकी हम क्लासिफिकेशन करते हैं। ज़ाहिरी बात है एक ही वक्त में जो है हम एक एक को अलहदा डिस्कस नहीं कर सकते, इसके लिए बायोलॉजी के अंदर क्लासिफिकेशन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। दे आर ऑल डिफरेंट फ्राम ईच अदर, सारे के सारे जो है ये एक दूसरे से मुख्तलिफ है। जब क्लासिफिकेशन की तरफ हम जाते हैं तो सबसे पहले ज़ाहिरी बात है हेरेची को डिस्कस करने से पहले हम ज़रा देखते हैं कि ऑर्गेनिज़म किस किस्म के मटीरियल से मिलकर बने होते हैं। जितने भी हमारे पास लिविंग ऑर्गेनिज़म है या नॉन लिविंग ऑर्गेनिज़म है वो सब के सब जो है वो स्पेसिफिक मटीरियल से मिलकर बने होते हैं, जिसको हम साइंस की इस्तिलाह में एटम कहते हैं। सही है, यानी मैटर, उसके बॉडी को हम मैटर कहते हैं और मैटर ज़ाहिरी बात है वो एटम से मिलकर बना होता है। एटम इज़ द स्मॉलेस्ट पार्टिकल एंड द मोस्ट फंडामेंटल यूनिट ऑफ मैटर। मैटर मादे का जो बुनियादी ज़र्रा है वो एटम है। सही है, और एटम इज़ फर्दर कंसिस्ट ऑफ स्मॉलेस्ट पार्टिकल, उसको डिस्कस करेंगे अभी। द बॉन्डिंग्स ऑफ एट लीस्ट टू एटम्स आर मोर फॉर्म्स मॉलिक्यूल। फिर जब दो या दो से ज़्यादा एटम आपस में मिलते हैं, वेदर दे आर सिमिलर और डिससिमिलर, दे फॉर्म्स अ मॉलिक्यूल। सही है, इस तरह मॉलिक्यूल जब आपस में मिलते हैं तो ज़ाहिरी बात है वो क्या बनाता है, वो ऑर्गेनेलीज बनाता है। द सिंपलेस्ट लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन फॉर लिविंग थिंग इज अ सिंगल ऑर्गेनेलीज। इन डिफरेंट टाइप्स ऑफ मालिक्यूल, मैक्रो मालिक्यूल जब आपस में मिल जाते हैं, मैक्रो मीन्स लार्जेस्ट, सही है, लार्जर मालिक्यूल। डिफरेंट टाइप्स ऑफ मैक्रो मालिक्यूल जब आपस में मिलते हैं तो वो ऑर्गेनेलीज कॉन्स्टिट्यूट करता है, यानी बनाता है। फिर हम कहते हैं कि the highest level of organization for living thing is बायोस्फीयर्स। तो जितने भी हमारे पास, इसको वन बाय वन करके यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि मिसाल के तौर पर ये हमारे पास जो है एटम मादे का सबसे बुनियादी ज़र्रा है। व्हेन टू आर मोर देन टू एटम्स आर कंबाइंड दे फॉर्म्स अ मॉलिक्यूल। सही है, और डिफरेंट टाइप्स ऑफ मॉलिक्यूल जो है वो जब आपस में कंबाइन होते हैं तो दे फॉर्म्स ऑर्गेनेलीज, और डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्गेनेलीज जो है वो सेल को कॉन्स्टिट्यूट करता है। और फिर व्हेन टू आर मोर देन टू different cells are combined, they forms the tissue. When two or more than two tissues combine, they forms the organ. Similarly, the organs constitutes organ system, और ऑर्गन सिस्टम जब डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्गन सिस्टम आपस में मिलते हैं तो दे कॉन्स्टिट्यूट्स अ बॉडी। इससे एक लिविंग ऑर्गेनिज्म बनता है। तो इस तरह हमारे पास ऑर्गेनिज्म बन जाता है। फिर अ ग्रुप ऑफ सिमिलर ऑर्गेनिज्म कॉन्स्टिट्यूट्स पॉपुलेशन, और अ ग्रुप ऑफ डिफरेंट पॉपुलेशन कॉन्स्टिट्यूट कम्युनिटी। इस तरह जो है इकोसिस्टम के अंदर मुख्तलिफ किस्म के कम्युनिटी होते हैं। इकोसिस्टम को किस तरह डिफाइन कर सकते हैं? द इंटरेक्शंस ऑफ कम्युनिटी विद इट्स एनवायरनमेंट इज कॉल्ड इकोसिस्टम। और डिफरेंट टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम्स कॉन्स्टिट्यूट्स बायोस्फीयर्स। मुख्तलिफ किस्म के इकोसिस्टम आपस में मिलकर क्या बनाता है, वो इकोसिस्टम बनाता है। यहाँ पर मैंने इसी चीज़ को हाईलाइट किया है कि द बायोलॉजिकल लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, द बायोलॉजिकल लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस ऑफ लिविंग थिंग्स अरेंज फ्रॉम द सिंपलेस्ट
to the most complex one. یعنی ظاہری بات ہے جب ہم ایٹم سے سٹارٹ لیتے ہیں تو یہ سمپل فارمز ہے، سادہ فارمز ہے، اور جب بایوسفیئر کی طرف جاتے ہیں تو وہاں پر تو مختلف قسم کے جو ہے لیونگ کریچر موجود ہوتے ہیں، پلانٹس کی صورت میں بھی، اینیمل کی صورت میں بھی. اب اگر ہم ایک پلانٹس یا ایک اینیمل کے باڈی کو لے لیں اور اس کو ڈسکس کریں تو وہ ایٹم کے مقابلے میں زیادہ کمپلیکس کمپلیکیٹڈ ہے، کیونکہ اس کے اندر سیلز ہے، سیلز کے اندر آرگینلیز ہے، پھر سیل جب آپس میں ملتے ہیں تو ٹیشو اس سے بنتا ہے، ٹیشو آرگن بناتا ہے. یا آپ سمجھ رہے ہیں نا بات کو؟ تو اس طرح ایک کمپلیکس کمپلیکیٹڈ آرگینزم ہمارے سامنے جو ہے وہ آ جاتا ہے. اس طرح اس کلاسیفیکیشن میں جس طرح کہ میں نے پہلے بھی بتایا، ہمارے پاس کچھ اور چیزیں بھی جو ہے بہت ہی زیادہ اہم ہے، جس کو ڈسکس کرنا جو ہے وہ انتہائی ضروری ہے. اس میں ہے سب ایٹامک پارٹیکلز اینڈ ایٹمز. میں نے پہلے بھی بتایا کہ اس کو میں ڈسکس کروں گا. تو ایٹم از دا اسمالسٹ پارٹیکلز آف میٹر. ایٹم جو ہے یہ مادے کا مختصر ترین ذرہ ہوتا ہے، وچ کین بی فردر ڈیویزیبل، جو کہ جس کو ہم فردر ڈیوائڈڈ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ 3 بیسک پارٹیکلز پر مشتمل ہوتا ہے. 3 سے تو زیادہ، یہ 3 بیسک ہے. یا اصل میں الیکٹران، پروٹون اور نیوٹران اس کے اندر موجود ہوتے ہیں. اور جتنی بھی ہمارے پاس لیونگ کریچر ہے یا نان لیونگ کریچر ہے وہ سب جو ہے وہ ایٹم سے مل کر بنے ہوتے ہیں. تو the bodies of organism are made up of basically 16 different types of element, and these elements are called bioelements. ان ایلیمنٹ کو ہم بایو ایلیمنٹس کہتے ہیں. اور یہ کسی بھی آرگینزم کے باڈیز میں بہت ہی زیادہ اہمیت رکھتا ہے. اس میں سے اس 16 میں سے جو ہے 6 پیر جو ہے لیونگ کریچر کے لیے بہت ہی زیادہ اہم ہے. تو یہ تقریباً 99% جو ہے پروٹوپلازم بناتا ہے. سیل کا جو پروٹوپلازم ہوتا ہے، پروٹوپلازم کسے کہتے ہیں؟ the living matter of the cell is called protoplasm. خلیے کا جو جاندار مادہ حیات ہوتا ہے اس کال پروٹوپلازم، اس کو ہم کیا کہتے ہیں بیٹا؟ پروٹوپلازم کہتے ہیں. اور 99% پروٹوپلازم جو ہے اس 6 بیسک ایلیمنٹ کو، جس کو ہم بیسک ایلیمنٹ کہتے ہیں، اس پر مشتمل ہوتا ہے. اس میں آکسیجن ہے، کاربن ہے، ہائیڈروجن ہے، نائٹروجن ہے، کیلشیم ہے اور فاسفورس ہے. یہ بیسک اس لیے ہے، اگر ہم پروٹین کے سٹرکچر کو دیکھیں یا کاربوہائیڈریٹس کے سٹرکچر کو دیکھیں یا لیپڈ کے سٹرکچر کو دیکھیں، تو اس تمام چیز میں اس طرح ڈیفرنٹ ٹائپس آف وٹامنز ہے ہمارے پاس اور منرل ہے. تو اس میں آکسیجن، کاربن، ہائیڈروجن، نائٹروجن، کیلشیم، فاسفورس، ان میں جو ہے یہ چیزیں کسی نہ کسی صورت میں یہ موجود ہوتے ہیں. لہٰذا پروٹین کی فارمیشن کے لیے، کاربوہائیڈریٹ کی فارمیشن کے لیے، یا لیپڈس کے فارمیشن کے لیے، یا وٹامن کی فارمیشن کے لیے یہ بیسک ایلیمنٹ ہے. یہ بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. It play a very important role in the growth and survivals of living thing. اس لیے اس کو ہم بیسک کہتے ہیں. چونکہ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو 99% بائی والیوم یہ لیونگ کریچر کے لیونگ کریچر کا جو پروٹوپلازم ہوتا ہے اس پر مشتمل ہوتا ہے. باقی جو ہے اس 16 میں سے اگر یہ 6 نکال دیا جائے تو 10 رہ جاتے. تو 1% پروٹوپلازم جو ہے وہ ان ایلیمنٹ پر مشتمل ہوتا ہے. بہرحال اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ جو ہے یہ اتنے اہم نہیں ہے، یہ بھی بہت زیادہ اہم ہے. جس طرح کہ اس میں اگر ہم میگنیشیم لے لیں تو میگنیشیم جو ہے وہ کلوروفل کے فارمیشن کے لیے بہت ہی زیادہ اہمیت رکھتا ہے، اور کلوروفل جو ہے وہ فوٹوسنتھسس میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. تو اس کے بغیر فوٹوسنتھسس کا پروسیس رک جائے گا. اس طرح آئرن کو اگر ہم دیکھیں تو بلڈ کے اندر جو ہیموگلوبن ہوتا ہے یا ریسپائریٹری پیگمنٹ، تو یہ آئرن جو ہے یہ اصل میں آکسیجن کیریئر ہے. یہ آکسیجن کو ایبزارب کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور آکسیجن ایبزارب کرنے کی کیپیسٹی اس میں بہت زیادہ ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے بلڈ کے اندر اس آئرن کو رکھا ہے. اس طرح زنک ہے، سوڈیم ہے، آیوڈین ہے، یا میگنیشیم ہے، بونز کی فارمیشن کے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے، یا نروس کو امپروو کرتا ہے. تو اس طرح جو ہے یہ ایلیمنٹ یہ زندگی کے لیے بہت ہی زیادہ اہم ہے. یہ تھا آج کا ٹاپک. امید ہے آپ لوگوں نے بہت کچھ اس سے سیکھا ہوگا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.